के ख़िलाफ़ जिस्मानी, मुआशी और नफसियाती तौर पर उसके ऊपर तशद्दुद करता है तो उसको हम डोमेस्टिक वायलेंस कहते हैं। तो फिर भाई उसको क्या कहते हैं कि तुम चली जाओ अपने शोहर के पास। वो कहती है मेरी तलाक हो चुकी है, कानूनी और शरई तौर पर मेरा जाना जायज़ नहीं है, लेकिन वो फिर भी भेजते हैं। पाकिस्तान के अंदर या स्पेशली पंजाब की अगर मैं बात करूँ तो एक तो वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी कायम है जो खासकर ख़वातीन खुद भी रब्ता कर सकते। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सामा खामिस बिनास और आप देख रहे हैं AAM न्यूज़। नाज़रीन, पाकिस्तान में ख़वातीन पर तशद्दुद के वाक़यात में दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। ये वाक़यात ऐसे हैं जो कि कोर्ट हो गए, बाज़ ऐसे हैं जो कि हमारे विलेजेस में और हमारे जो टाउन के एरियाज़ हैं उनमें ऐसे वाक़यात हैं जो कि रिपोर्ट भी नहीं होते। बाज़ औक़ात वजूहात ये होती हैं कि इज़्ज़त की वजह से वो लोग अपनी आवाज़ को दबा देते हैं। मेरे साथ कानूनी माहिर जनाब आफ्ताब रईस चिद्दर साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि अगर ये घरेलू तशद्दुद के वाक़यात होते हैं तो इनको कैसे रिपोर्ट किया जाए। आप प्रैक्टिसिंग लॉयर हैं, कोर्ट्स में कितने केसेस ऐसे हैं जो कि अभी आपके पास इस हवाले से हैं? देखिए, कोर्ट्स में जो रिपोर्ट होते हैं डोमेस्टिक वायलेंस के केसेस बहुत कम है। मैं सबसे पहले ये क्लियर करता जाऊँ कि ये डोमेस्टिक वायलेंस या घरेलू तशद्दुद ये एक वाइडर सेंस में आता है। इसमें यह है कि ख़ानदान का कोई फ़र्द ख़ानदान के दूसरे फ़र्द के ख़िलाफ़ जिस्मानी, मुआशी और नफसियाती तौर पर उसके ऊपर तशद्दुद करता है तो उसको हम डोमेस्टिक वायलेंस कहते हैं। अब नफसियाती तशद्दुद क्या है? नफसियाती तशद्दुद के ये है कि ख़ानदान का बूढ़ा जो ज़ईफ़ है उसकी औलाद जो है वो उसका कहा नहीं मानती, उसको गालम गलोच करती है, उसे घर से निकाल देती है। ख़ानदान का बच्चा जो है जो कमज़ोर है उसके माँ बाप उसको मारते हैं। अब ख़वातीन का जो तशद्दुद है, जो डोमेस्टिक वायलेंस है, तो वो किस सेंस में? सबसे पहला ये है कि उसको मार पीट करना, भाइयों की जानिब से, बाप की जानिब से, शोहर की जानिब से। लिटरली ऐसे केसेस आते हैं कि शोहर ने तलाक दे चुकी होती है, तलाक उनकी हो चुकी है, तो जब वो बेचारी अपने माँ बाप के घर में जाती है, या अमूमी तौर पर इसमें ये होता है कि माँ बाप उस उम्र में जैसे उसकी शादी को 8-10 साल होते हैं तो चूँकि वो ज़ईफ़ होते हैं तो उनमें से किसी एक की या दोनों की डेथ हो चुकी होती है। तो फिर भाई उसको क्या कहते हैं कि तुम चली जाओ अपने शोहर के पास। वो कहती है मेरी तलाक हो चुकी है, कानूनी और शरई तौर पर मेरा जाना जायज़ नहीं है, लेकिन वो फिर भी भेजते हैं। वो क्या कर रहे हैं? वो उसे मार तो नहीं रहे, उसे मार नहीं रहे हैं, वो मार पीट नहीं कर रहे, लेकिन फिर भी उसे भेज रहे हैं। उसकी जो भाई होने के नाते जो उसके हकूक़ हैं उसकी वायलेशन कर रहे हैं, तो वो भी उसके ऊपर, वो भी इस सेंस को भी हम डोमेस्टिक वायलेंस में ही लेके आते हैं। फैमिली मामलात को तो अदालतों में इतनी अहमियत दी नहीं जाती, अदालतों में समझा जाता है, या आमतौर पर मुआशरा भी ये समझता है कि पता नहीं जो क्रिमिनल मामलात होते हैं वही सिर्फ अदालतों में होते हैं। ये बताइएगा कि अभी हालिया ही एक स्टेज अदाकार नरगिस की अगर बात करें तो उन पर तशद्दुद हुआ, उनसे पहले आयशा जहां ज़ेब, ऐसे वाक़यात जो रूनुमा हो रहे हैं, ऐसे भी वाक़यात आ रहे हैं आपके पास कोर्ट्स में कि नहीं? देखें, अगर जैसे आपने आयशा जहां ज़ेब वाली बात की है या नरगिस वाली बात की है, तो इनको अगर दोनों देखें तो ये इंडिपेंडेंट लेडीज़ हैं, ये वर्किंग लेडीज़ हैं, मुआशरे के अंदर होने वाले मामलात को देखती हैं। ये वो ख़वातीन नहीं हैं जो हमारे गाँव में देहातों में ख़वातीन होती हैं। ये वो ख़वातीन नहीं हैं जो घर की चार दीवारी के अंदर रहती हैं और इनको सिर्फ घर की चार दीवारी के अंदर महदूद रखा गया है। हमने ये ज़रूर देखा है कि जो इस तरह की ख़वातीन जब डोमेस्टिक वायलेंस के ख़िलाफ़ कोर्ट कचहरी में अगर आती हैं तो फिर उनको फ़ायदा होता है, फ़ायदा ज़रूर होता है। तो मैं यहाँ पे ख़वातीन को भी पैगाम दूँगा कि अगर आपके साथ आपका भाई, आपका बाप, आपकी माँ, आपका शोहर, आपका ससुर जुल्म, ज़्यादती, नाइंसाफ़ी कर रहा है, आपको तंग कर रहा है, परेशान कर रहा है, तो आप उनके ख़िलाफ़ अगर आवाज़ उठाएंगे, उसके ख़िलाफ़ स्टेप उठाने की कोशिश करेंगी तो स्टेट आपको प्रोटेक्ट करेगी। अदाकार नरगिस वाला जो केस है, ये बताया गया कि उनके शोहर ने उन पर तशद्दुद किया, फेस को भी देखा जा सकता है, इसके उन्होंने काफ़ी निशानात वगैरह हैं जो कि हमने सोशल मीडिया पर भी वो वीडियो देखी। तो इस पर कानून क्या कहता है? क्या उन पर, उनके शोहर पर अगर ये साबित हो जाता है तो क्या दफ़ात लगेंगी और इसकी सज़ा क्या हो? 354 सेक्शन एक तो उसके ऊपर लगी हुई है जो FIR के मुताबिक, और एक 506B जो है जान से मारने की धमकियां जो हैं। वुमेन प्रोटेक्शन अथॉरिटी की जो चेयरपर्सन है हिना भट्ट साहिबा, वो भी वहाँ पे गई हैं। उन्होंने बाकायदा SP SSP लेवल के वहाँ पे जो पुलिस अफसरान मौजूद थे, बाकायदा उसकी सिक्योरिटी के लिए एक पुलिस का ऑफिसर तयन किया गया वहाँ पे, लेकिन उसके बावजूद
ان کو چاہیے تھا فوری طور پر اسے ریسٹ کرتے, اسے اتنی کیوں اسے ٹائم دیا گیا ہے کہ وہ فوری اس نے جا کے پری ریسٹ کروائی ہے. اور پری ریسٹ کے معاملات میں ظاہر ہے بطور وکیل میں جانتا ہوں کیا ہونا ہے. پری ریسٹ کے معاملات میں وہ ڈیٹ کے اوپر ڈیٹ پڑھنی ہے, ڈیٹ کے اوپر ڈیٹ پڑھنی ہے. وہ خاتون ہے آخر کار کسی نہ کسی کے دباؤ میں آ کر, کسی نہ کسی کی حیا شرم میں آ کر, کہیں نہ کہیں اپنا گھر بچانے کے لیے یا کسی اپنے ارد گرد کا گھر بچانے کے لیے اس نے کہیں نہ کہیں جا کے کہنا کہ چلو ٹھیک ہے میں صلح کرتی ہوں. دوسری چیز عائشہ جان زیب والی آپ نے بات کی ہے اور آپ نے ساتھ یہ نرگس والی بات کی, تو اگر دیکھا جائے تو سب سے پہلے خواتین کے لیے ہے کہ آپ کوشش یہ کریں کہ جب آپ اپنے لیے کوئی شوہر چوز کرتی ہیں, کوئی لائف پارٹنر چوز کرتی ہیں, تو بیڈ کریکٹر والا شخص اگر آپ چوز کر رہی ہیں تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس کے بیڈ کریکٹر کے امپیکٹس آپ کے اوپر ضرور آئیں گے. اچھا ایک اور چیز اس میں ہے کہ جو آپ نے پہلے پوچھا کہ کیا اس میں لا کیا کہتا ہے, تو اس حوالے سے پاکستان کے اندر یا اسپیشلی پنجاب کی اگر میں بات کروں تو ایک تو وومن پروٹیکشن اتھارٹی قائم ہے جو خاص کر خواتین خود بھی رابطہ کر سکتے ہیں. بالکل, ان کی ایک ہیلپ لائن ہے, اس کے اوپر وہ خواتین رابطہ کر سکتی ہیں. کن کن معاملات میں کر سکتی ہیں؟ سب سے پہلے اگر خواتین کو ان کے جائیداد سے جو ان کی وراثتی پراپرٹی ہے اس سے اگر محروم کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ خواتین لڑکیاں اگر ان کے بھائی, ان کا باپ, ان کا سسر یا وہ کہیں ورکنگ پلیس پہ اگر وہ جاب کرتی ہیں تو وہاں پہ جاب پلیس پہ ان کا باس کو, ان کا کلیگ ان کو تنگ کرتا ہے, ان کو ہراساں کرتا ہے, تو اس حوالے سے بھی ان کو اپروچ کر سکتی ہیں. یہ مجھے بتائیں کہ خاوند کی طرف سے اپنی بیوی کو مارنا یہ تو عام معمول ہے ہمارے معاشرے میں, اس پر کیا کیا جاتا ہے؟ اگر کسی عورت کو کوئی ایسا مسئلہ ہے تو وہ وہ جو آپ نے بتایا وومن بیورو جو بنا ہے ادھر بھی رابطہ اور کسی وکیل سے بھی رابطہ, کیا ایسا ہو سکتا ہے؟ ہم نے دیکھا ہے کہ عورت کے اوپر اگر اس کا شوہر تشدد کرتا ہے وہ اپنی شکایت کرتی ہے, سب سے پہلے اپنے باپ سے شکایت کرتی ہے, اپنے بھائیوں سے. تو وہ کیا کہتے ہیں, وہ جہالت کا لیول اس حد تک چلا گیا کہ وہ کہتے ہیں کہ کوئی نہیں تمہارا شوہر ہے, تم نے گزارا کرنا ہے. کیوں گزارا کرنا ہے یار, اس نے کیوں گزارا کرنا ہے؟ کیا وہ صرف مار کھانے کے لیے پیدا ہوئی ہے؟ طلاقیں تو پیغمبروں کی بھی ہوئی ہیں, نبیوں کی بھی طلاقیں ہوئی ہیں. یہ بالکل ایک ناپسندیدہ عمل سمجھا گیا ہے, لیکن یہ حلال عمل ہے. جہاں پہ زندگی اجیرن ہو جائے, جہاں پہ میاں بیوی لڑ جھگڑ کر بد اخلاقی والی زندگی گزار رہے ہوں, تو میں سمجھتا ہوں وہاں پہ آپ کو دین پروٹیکٹ کرتا ہے. دین کہتا ہے کہ اس گندے ریلیشن سے باہر آ جائیں. مجھے یہ بتائیں کہ جب آپ کے پاس کوئی ایسا کیس آتا ہے کہ جی میرے ہسبینڈ نے میرے پر کافی تشدد کیا ہے, میں اس سے جو ہے وہ علیحدگی چاہتی ہوں, آپ کا تب کنڈکٹ کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلے جاننا یہ ضروری ہے کہ کیا وہ اس کے شوہر کی کوئی ایک دفعہ کی غلطی ہے, اور اگر اس کے شوہر نے اسے مارا ہے تو کیا اس کی اپنی غلطی کی وجہ سے, کیونکہ تھوڑی سی مار تو ہمارے مذہب نے الاؤ کی ہوئی ہے کہ بھئی اگر تمہاری بیوی جو ہے بد اخلاقی والی بدکاری والی زندگی گزار رہی ہے اور تمہیں پتہ چل جائے تو تم ایک لمٹ دی ہوئی ہے کہ تم اتنی لمٹ کے اندر رہ کر اس کو مار سکتے ہو. یہ اکثر ہم سنا ہے کہ خواتین پر تشدد کیا جاتا ہے, اور وجہ یہ نکلتی ہے کہ خاوند پیسے مانگتا ہے, کہتا ہے کہ اپنے والد سے پیسے لے کے آؤ, اسے کو مجھے فلانی فریج لے کے دے, مجھے موٹر سائیکل لے کے دے, مجھے یہ لے کے دے. اس میں پھر لڑائیاں جو ہے وہ جنم لیتی ہیں, تشدد کے واقعات سامنے آتے ہیں. اس میں پھر کیا ہوتا ہے, کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں بدبختی سب سے پہلی یہ ہے کہ اگر وہ خاوند اس طرح پیسے مانگ رہا ہے تو یہاں پہ یہ چیز دیکھنی ضروری ہے کہ آپ اپنی بچیوں کی جب شادیاں کریں تو پھر ان کا اچھی طرح جائزہ لیں جس سے آپ شادی کریں. یہاں پہ ہم نے بہت سے لوگ دیکھے ہیں وہ کہتے ہیں جی اللہ دے سپرد جناب کر دیتا ہے. بھائی کیا دیکھا وہ اللہ دے سپرد کر دیا ہے. میں کہتا ہوں یار آپ بازار سے کپڑا لینے جاتے ہو تو اللہ کے سپرد وہ 2000 کا سوٹ کیوں نہیں لیتے؟ سب سے پہلے آپ نے جب بھی اپنی بچیوں کی شادیاں کرنی ہیں تو بھائی جلد بازی نہ کریں. دیکھیں اگلے بندہ جو آپ کو کہہ رہا ہے نا کہ میں یہ ہوں, آپ سمجھ لو یہ جھوٹ بول رہے ہیں. یہ جو کہہ رہا ہے یہ وہ نہیں ہے, وہ ہے کیا, وہ جو ہے وہ آپ نے خود پتہ کرنا ہے. ناظرین آپ نے گفتگو سنی ایک قانونی ماہر کی, اور اس کا کرکس جو ہے آج کے اس سارے جو ہمارا موضوع تھا اس کا یہی ہے کہ یہ بنیادی پہلو ہے جو کہ ہم جس پر بات کر رہے تھے کہ شادیاں تو ہوتی ہیں ٹھیک ہے, لیکن بعد میں لڑکا جو ہے وہ اپنی پسند کی چیزوں کی فرمائشیں کرتا ہے. پہلے تو اپنے گھر والوں کو, ان بچوں کو, ان محلے داروں کو سمجھائیں. اگر وہ سمجھتے ہیں تو ٹھیک, چہ جائے کہ یہ نہ ہو کہ دیر ہو جائے اور وہ لڑکی پر کوئی ایسا تشدد کر دے, کو آنی راڈ مار دے. کیونکہ ایسے کیس بھی ہم نے رپورٹ ہوئے ہیں اور ہم نے ان کی باقاعدہ سٹوریز بھی کی ہیں اور ہمارے چینل کے توسط سے چلی بھی ہیں. تو بات یہ ہے کہ ایسے نکھٹوؤں کو سے توبہ کیجئے, انہیں سمجھائیں. یہ سمجھتے ہیں تو ٹھیک, وگرنہ اللہ تعالیٰ نے بھی راستہ بتایا ہے اور قانون نے بھی راستہ بتایا ہے. اس موضوع کے ساتھ اپنے میزبان کو اجازت دیجئے. اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو.